बाइबल मुकद्दस इस बारे में क्या फरमाती है कि यीशु मसीह हमें इस तबाह होने वाले सैयारे से कैसे बचाएंगे? खुफिया तौर पर बादलों पर उठाए जाने और दूसरी आमद में क्या फर्क है? अगर हम दुनिया के इख्तिताम तक पहुंच चुके हैं, तो फिर दुनिया की तारीख का सबसे अजीम रेस्क्यू मिशन शुरू होने वाला है। क्या आप तैयार हैं? हमारे प्रोग्राम को सब्सक्राइब करना और घंटी के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी वीडियो मिस न करें। मेरा नाम कैमी ऊटमैन है और ये प्रोग्राम है बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयों को जानना। दुनिया में तबाही बढ़ती जा रही है। There were reports of an active shooter. सियासत में अजीब सूरत हाल है और आलमी वबा ने दुनिया को लपेट में ले रखा है। It feels like the end of the world. क्या हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तरफ जा रहे हैं? आगे क्या होने वाला है? आइए बैनुल-अक़वामी मुकर्रिर कैमी ऊटमैन के साथ मिलकर बाइबल की सच्चाइयों और आपके बहुत से सवालात के जवाबात जानें। कैमी ने दुनिया में सफर के दौरान बहुत से नाकाबिले यकीन मौजज़ात का जिंदगी और मौत की कशमकश के दौरान मुशाहिदा किया, जिससे आप पर जाहिर होगा कि खुदा ने किस तरह मुस्तकबिल को बेहतर तौर पर जानने में हमारी रहनुमाई की। हम मिलकर जानेंगे कि बाइबल मुकद्दस की नबूवतें माजी की निस्बत आज तेजी से अमल में आ रही हैं और हम मुस्तकबिल के लिए कैसे उम्मीद रखें। क्या ये जबरदस्त बात नहीं कि हम पिछले 8 सेशन से एक साथ हैं? क्या पहली मर्तबा आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं? अगर ऐसा है तो लिंक पर क्लिक करके हमें आगाह करें। हमारे गुजरे प्रोग्राम भी आप aw.org/bible पर जाकर देख सकते हैं, जहां पर आपको कुछ और मालूमाती जराए मिलेंगे। गुजरी रात हमने मौत की हकीकत के बारे में जाना। ये बात दिलचस्प है कि कलाम मुकद्दस इस बारे में बिल्कुल वाज़ेह है। क्या ये तसल्ली बख्श और पुरसुकून बात नहीं कि यीशु मसीह ने 50 मरतबा इस बात का जिक्र किया कि मौत एक लम्हाती नींद है। ये नींद सिर्फ उस वक्त तक है जब तक कि यीशु मसीह अपनी दूसरी आमद में वापस नहीं आ जाते। क्या आप इस बात से वाकिफ हैं कि पूरा आसमान आपके बचाव की तैयारी कर रहा है, और ये कि यीशु मसीह जो कि कुल कायनात के बादशाह हैं, इस लम्हे आसमान पर आपके शख्सी घर को तैयार कर रहे हैं। आज हम इस सच्चाई के बारे में जानेंगे। मेरे साथ देखते रहिए और आप अपने मुतालिक खुदा के मंसूबे को जानकर हैरान रह जाएंगे। आइए मेरे साथ चलिए बरे आजम अफ्रीका में, जहां एक नामालूम मुल्क में मेरी मुलाकात असद से आमने सामने हुई। अब वो हमारे वफादार रेडियो ब्रॉडकास्टर्स में से एक है और इसकी कहानी आज रात के मौजू बचाव को मुतारिफ कराने में हमारी मददगार होगी। लेकिन अजीजों, इससे पहले आइए मेरे साथ दुआ करें। प्यारे आसमानी बाप, आपके शुक्रगुजार हैं कि आज रात हम सब फिर एक साथ हैं ताकि तारीख के सबसे शानदार लम्हे का मुताला कर सकें। खुदावंद, हम आपकी आमद के मुंतजिर हैं जो जल्द होने वाली है। हमने इसके निशानात देखे हैं और बाइबल मुकद्दस में इससे मुतालिक पेशन गोइयां सुनी हैं। जैसा लिखा है सब कुछ वैसा ही पूरा हो रहा है, इसीलिए हमें तैयार रहना चाहिए और आपकी दूसरी आमद की सच्चाई को हम जानना चाहते हैं ताकि हम तैयारी कर सकें। पहले खुदावंद, इस बचाव के लिए हम आपका शुक्र अदा करते हैं जिसके हम मुंतजिर हैं। हम आपसे प्यार करते हैं और आप ही को सजदा करते हैं। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आमीन। एक दोपहर के बाद असद ने एडवेंटिस्ट वर्ल्ड रेडियो स्टेशन में अपने ऑफिस का दरवाजा बंद किया, क्योंकि वो कुछ दिनों के लिए कहीं जा रहा था और वो फिर बस में सवार हुआ और उसे कुछ भी ऐसा गैर मामूली नहीं लगा। वो दिन भी किसी आम दिन की तरह ही था, सिर्फ आज वो दूर का सफर कर रहा था, यानी इस बार मुख्तसर दौरे के लिए अपने वतन वापस आया था। अपने आबाई मुल्क में मजहबी ईजा रसानी के बावजूद असद की ख्वाहिश थी कि उसके लोग यीशु को जाने, और इसी बात से उसका हौसला बढ़ा। अचानक असद की सोचों में खलल पड़ा। 3 नकाबपोश आदमियों ने उनकी गाड़ी को रोका। उनके हाथों में बंदूकें थीं। जैसे ही वो असद के पास पहुंचे, वो हड़बड़ा गया और असद के खौफजदा होने पर वो चिल्लाए, यही वो आदमी है जिसे हम ढूंढ रहे हैं। उन्होंने उसे बताया कि वो उसके काम के मुतालिक जानते हैं और उससे उसके जानने वालों के फोन नंबर मांगने लगे। उनके सवालों के जवाब जो असद ने दिए वो उससे मुतमईन न हुए और उसे उठाकर एक खाली शिपिंग कंटेनर में फेंक दिया, जहाँ न ताज़ा हवा थी और न ही सूरज की रोशनी। वो वहाँ अंधेरे में बैठ गया। उसके मोजे, जूते, जैकेट उससे ले लिए गए और उसे शदीद मुश्किलात का सामना था। जैसे ही शाम हुई, दिन में तो वो कंटेनर गर्मी की वजह से बहुत गर्म था, जबकि रात में उसे कंटेनर में सख्त सर्दी महसूस होने लगी। ना उसके पास पानी था और ना ही खाना। असद जल्द ही बीमार हो गया, जबकि वो उस अंधेरे कंटेनर में बैठा था और वो अपनी सोचों में बचपन के वक्त में चला गया। रात को उसके गाँव पर छापा मारे जाने के मनाजिर उसकी आंखों के सामने आने लगे। वो आदमी भी नकाबपोश थे, ताहम वो किसी तरह बच निकला और अपनी पूरी ताकत के साथ भागा। पहली बार वो अकेला अंधेरे में भटक रहा था और सोच रहा था कि मेरा क्या होगा। असद के दिमाग में गुजरी तमाम यादें ताज़ा होने लगीं। वहाँ उसे एक यतीम खाने में ले जाया गया, जहाँ पर मौजूद लड़कों ने उसे एडवेंटिस्ट वर्ल्ड रेडियो से मुतारिफ करवाया।
وہ مل کر ریڈیو سن رہے تھے، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ اگر پکڑے گئے تو سزا ضرور ملے گی۔ وہاں مسیحیت کو ماننے کی اجازت نہیں تھی، مگر اس بات نے انہیں سچائی کو جاننے کے لیے اور بےتاب کر دیا۔ اور پھر ایک دن ایسا بھی آیا جب یتیم خانے کی ڈائریکٹر نے اسے اپنے آفس میں بلوایا اور اسے بتایا کہ اب وہ عمر میں بڑا ہو چکا ہے، اسی لیے اسے یتیم خانے سے جانا ہوگا۔ اس بات سے اس کے دل کو بہت صدمہ پہنچا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ کبھی واپس نہیں آ سکے گا۔ وہ دوبارہ خود سے سوال کرنے لگا کہ میرا کیا ہوگا؟ اب جب کہ وہ اکیلا ایک دھاتی کنٹینر میں بیٹھا تھا، وہی سوال اسے دوبارہ تنگ کرنے لگا جو اسے بچپن میں ایک تنہا یتیم بچے کے طور پر تنگ کرتا تھا۔ اسد نے اپنی آنکھیں بند کی اور ایڈوینٹسٹ ورلڈ ریڈیو کے متعلق سوچنے لگا۔ اپنے وطن سے بھاگ جانے کے بعد اسد اپنی مادری زبان میں اپنے لوگوں کے لیے ایڈوینٹسٹ ریڈیو پروگرام پروڈیوس کرتا تھا۔ وہاں مسیحیت ممنوع تھی، مگر جو پیغام مشنری وہاں تک نہیں پہنچا سکتے تھے، ریڈیو کے ذریعے پہنچ سکتا تھا۔ اسد نے سوچا کہ اب اس کے ریڈیو پروگرام کا کیا ہوگا؟ اگر وہ واپس نہ پہنچا تو اس کام کو آگے کون کرے گا؟ دن ہفتوں میں بدل گئے اور ایک دن اچانک اسد کنٹینر سے آزاد ہو گیا، لیکن اس کے حالات بدترین رہے۔ اسے بھوکا رکھا گیا، مارا پیٹا گیا، یہاں تک کہ بجلی کے جھٹکے لگائے گئے۔ اس نے اتنی مشکلات برداشت کی کہ کوئی انسان برداشت نہیں کر سکتا، اور ایک دن بغیر اطلاع دیے اس کے ہاتھ کھول دیے گئے اور اسے بتایا گیا کہ وہ گھر جا سکتا ہے۔ اسے یقین نہیں آیا کہ وہ آزاد ہو گیا تھا۔ اس نے خداوند کی تعریف کی اور بس میں سوار ہو گیا، اور اس مرتبہ وہ اپنے خاندان کے پاس اور اپنے کام کو جاری رکھنے دوبارہ جا رہا تھا۔ اور اس تکلیف دہ تجربے سے گزرنے کے باوجود وہ خداوند پر بھروسہ رکھتا تھا کہ وہ اس کی حفاظت کریں گے۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ جب تک خداوند کی مرضی ہے کہ وہ ریڈیو پروگرام پروڈیوس کرے، تب تک اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ عزیزو، خداوند سب کو بچاتے ہیں۔ اس دنیا سے ہمیں بچانے کے لیے نہ صرف خداوند کے پاس ہمارے لیے عظیم منصوبے ہیں، یعنی وہ منصوبے جو ہزاروں سال پہلے ترتیب دیے گئے، بلکہ وہ روزانہ معجزاتی لمحات کے ذریعے انسانوں کو اس وقت بچاتے ہیں جبکہ ہم اسد کے تجربے کی طرح زندگی میں اپنے انفرادی راستوں پر چل رہے ہوتے ہیں۔ ہمارا خدا ہمیں موت کے چنگل سے رہائی دیتا ہے۔ آخری وقت کے لیے خداوند کا منصوبہ کلام مقدس میں ظاہر ہے، اور اسی بات سے ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے اور ہم خداوند کے کلام پر قائم رہتے ہیں۔ اگر یہ بات بائبل مقدس میں موجود ہے تو میں اس کا یقین کرتی ہوں، اور اگر موجود نہیں ہے تو یہ میرے لیے نہیں ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ نئے عہد نامے کی ہر 11 آیات میں سے ایک آیت میں یسوع مسیح کی دوسری آمد کا ذکر موجود ہے؟ اور کیا آپ جانتے ہیں بائبل مقدس میں اس واقعے کا ذکر 2500 مرتبہ کیا گیا ہے؟ پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک ہر پیشن گوئی زمینی تاریخ کے عروج تک پہنچتی ہے۔ وہ عروج ہے یسوع مسیح کی دوسری آمد، اور اس دوسری آمد میں ہی آپ بچائے جائیں گے۔ جب آپ مکاشفہ کی کتاب میں دیکھتے ہیں تو اس کتاب کا مرکز صرف خداوند یسوع مسیح ہیں، نہ کہ اژدہا، نہ ہی 7 سروں والا حیوان، بالکل نہیں۔ مکاشفہ 14:14۔ پھر میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید بادل ہے، اور اس بادل پر آدم ذات کی مانند کوئی بیٹھا ہے، جس کے سر پر سونے کا تاج اور ہاتھ میں تیز درانتی ہے۔ مکاشفہ کی کتاب میں جب جب یسوع مسیح کی آمد کی تصویر دکھائی گئی ہے تو وہ ہمیشہ سر پر تاج پہنے ہوئے آتے ہیں، کیونکہ وہ بادشاہوں کے بادشاہ اور خداوندوں کے خدا ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ بائبل مقدس کبھی بھی یسوع مسیح کی دوسری آمد کو اس طرح پیش نہیں کرتی کہ وہ چپکے سے بڑی رازداری اور خاموشی سے دنیا میں داخل ہوں گے۔ کیا مسیحی اس بات کی توقع کر سکتے ہیں کہ یسوع مسیح بائبل مقدس میں بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں بلکہ کسی اور طرح سے آئیں گے؟ پہلی مرتبہ جب یسوع مسیح دنیا میں آئے تو یروشلم کے لوگ بہت حیران، الجھے ہوئے اور غیر تیار تھے۔ وہ بہت شائستگی، خاموشی اور غیر مہذب طریقے سے اس دنیا میں آئے، ایسے شیرخوار بچے کے روپ میں جسے خوش آمدید کہنے کو بھی بہت کم لوگ تھے۔ بدقسمتی سے لوگ یسوع مسیح کی دوسری آمد کی پیشن گوئیوں کو ان کی پہلی آمد کی پیشن گوئیاں سمجھتے رہے۔ وہ اس کے برعکس توقع کرتے تھے۔ انہیں ایک فاتح کی توقع تھی جو روم کو مغلوب کر دے گا، کیونکہ وہ روم کی حکمرانی سے نہایت تنگ تھے۔ اسی لیے یہودی یہ سوچتے تھے کہ ایک بادشاہ آئے گا جو ان کے حکومتی اختیارات انہیں واپس دے گا اور روم پر درجہ بندی کو پلٹ دے گا۔ عزیزو، تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے۔ آج بھی بیشتر مسیحی یہی سمجھتے ہیں، کیا یسوع مسیح کی دوسری آمد بائبل مقدس میں بتائے ہوئے طریقے سے مختلف ہوگی؟ یسوع مسیح نے اپنی دوسری آمد سے متعلق ہمیں واضح نشانات اور حقیقی بیانات دیے ہیں تاکہ ہم اسے پہچاننے میں ہرگز غلطی نہ کریں۔ وہ سر پر سونے کا تاج پہنے ہوئے آتے ہیں۔ بائبل مقدس یسوع کو ہمیشہ قدرت اور جلال کے ساتھ آتا ہوا دکھاتی ہے۔ جب آپ مکاشفہ کی کتاب میں دیکھتے ہیں، وہ ہمیشہ یسوع مسیح کو آسمانی عظمت کے ساتھ آتا ہوا دکھاتی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں مکاشفہ 19:11۔ پھر میں نے آسمان کو کھلا ہوا دیکھا
اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید گھوڑا ہے اور اس پر ایک سوار ہے جو سچا اور برحق کہلاتا ہے اور وہ راستی کے ساتھ انصاف اور لڑائی کرتا ہے۔ 14ویں آیت، اور آسمان کی فوجیں سفید گھوڑوں پر سوار اور سفید اور صاف مہین کتانی کپڑے پہنے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے ہیں۔ بائبل مقدس یسوع مسیح کو سفید گھوڑے پر آتے ہوئے کیوں دکھاتی ہے؟ سفید گھوڑا پاکیزگی، فتح اور خوشی کی علامت ہے۔ جب یسوع مسیح اپنے سر پر سونے کا تاج پہنے ہوئے اور سفید گھوڑے پر سوار ہوئے آتے ہیں تو وہ بالکل ایک فاتح جرنیل کی مانند دکھائی دیتے ہیں جو بدی کی تمام قوتوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ یسوع مسیح فاتحانہ اور شاندار طریقے سے واپس آتے ہیں۔ آئیے مل کر مکاشفہ کی کتاب 11:15 دیکھتے ہیں۔ دنیا کی بادشاہی ہمارے خداوند اور اس کے مسیح کی ہو گئی اور وہ عبدالآباد بادشاہی کرے گا۔ جانتے ہیں جب یسوع مسیح آئیں گے تو بہت بڑا تنازع ختم ہو جائے گا اور پھر گناہ اور گناہگار نہیں رہیں گے۔ یسوع مسیح کی آمد کوئی پراسرار واقعہ نہیں ہے، وہ پوری کائنات پر بادشاہت کے لیے آئیں گے۔ وہ آئیں گے تاکہ برگزیدہ لوگ ہمیشہ سے ہمیشہ تک ان کی تعظیم کریں۔ یسوع مسیح کی آمد سے متعلق 2 اہم سوالات ہیں جو بیشتر لوگ پوچھتے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ یسوع مسیح کیسے واپس آئیں گے؟ پھر دوسرا سوال کہ مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ یسوع مسیح کی آمد پر میں تیار ہوں؟ بائبل مقدس ہمیں ان دونوں سوالات کے واضح جوابات دیتی ہے۔ خداوند کا آخری ایام سے متعلق منصوبہ کلام مقدس میں درج ہے۔ یسوع مسیح اپنی آمد سے پہلے ایک فریب کو واضح طور پر بیان کرتے ہیں۔ لوکا 17:23، اور لوگ تم سے کہیں گے کہ دیکھو وہاں ہے یا دیکھو یہاں ہے، مگر تم چلے نہ جانا، نہ ان کے پیچھے ہو لینا۔ دوسرے الفاظ میں اگر کوئی یہ کہتا ہے ارے ٹوکیو یا نیو یارک میں یسوع مسیح خفیہ طور پر چند لوگوں سے ملاقات کر رہے ہیں، یا مندر کے کسی خفیہ حجرے میں یسوع مسیح کسی خاص مذہبی گروہ کے ساتھ ہیں، یا وہ مسیحیوں کے ایک بڑے گروہ کو دنیا یا صحرا کے کسی کونے میں جمع کر رہے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ یہ ایک دھوکہ ہے اور یہ سارے دعوے جھوٹے ہیں۔ ان سب باتوں کے پیچھے مت جائیے گا۔ لوکا کی انجیل 17:24، یہاں یوں لکھا ہے کیونکہ جیسے بجلی آسمان کی ایک طرف سے کوند کر دوسری طرف چمکتی ہے ویسے ہی ابن آدم اپنے دن میں ظاہر ہوگا۔ یسوع مسیح ہالی ووڈ کے کسی ٹاک شو میں اچانک سے ظاہر نہیں ہوں گے، نہ ہی پیرس کی سڑکوں پر معجزے دکھاتے ہوئے۔ ہمارے یسوع مسیح دنیا کی کچھ مشہور سڑکوں پر نہیں چلیں گے، نہ ہی فخر سے اپنے ہاتھ لہراتے ہوئے کہیں گے کہ میں یسوع ہوں۔ آپ جانتے ہیں وہ بجلی کی مانند آ رہے ہیں جو چمک کر پورے آسمان کو روشن کر دیتی ہے۔ مسیح آسمان سے آ رہے ہیں، نہ کہ نیچے زمین سے۔ اس کہانی کو یاد رکھے جو گزری رات میں نے آپ کو نک کے بارے میں سنائی کہ کس طرح اس نے بتایا کہ وہ دیوی جلد ہی زمین سے ظاہر ہوگی۔ اگر آپ نے وہ کہانی نہیں سنی جو ہماری پچھلی پریزنٹیشن جو کہ قبر کے نام سے تھی، اسے دیکھیں۔ آپ اسے دیکھنا مت بھولیں۔ اسی لیے یسوع مسیح نے اپنی آمد کے بارے میں ہمیں تفصیلات فراہم کی، جیسے کہ وہ جلال کے بادلوں پر آئیں گے تاکہ ہم کسی زمین سے ابھرنے والی دیوی کے منتظر نہ رہیں۔ کیا حقیقت میں یہ سب کچھ سمجھنا بہت ضروری ہے؟ اگر میں یسوع مسیح سے محبت کرتی ہوں تو کیا یہ کافی نہیں ہے؟ شیطان لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے اور بہت سے لوگ اس کے دھوکے میں آ جاتے ہیں۔ وہ عظیم دھوکے باز کہلاتا ہے۔ وہ لاکھوں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے سچائی میں جال سازی کرتا ہے۔ آئیے میں آپ کو یسوع مسیح کی دوسری آمد سے متعلق اور زیادہ کچھ واضح حقائق بتاؤں۔ مسیح کی آمد ایک ظاہری واقعہ ہوگا۔ اعمال 1:11، یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا ہے۔ یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے۔ کشش ثقل کی قوت بھی انہیں زمین پر واپس نہ کھینچ سکی۔ جیسے شاگرد یسوع مسیح کو حیرانگی سے آسمان پر جاتا دیکھتے رہے، وہ آسمان کی طرف اوپر ہی اوپر چڑھتے گئے۔ انہوں نے یسوع مسیح کو جاتے دیکھا اور اسی طرح اسے واپس آتا دیکھیں گے۔ حقیقی مسیح آسمان پر چڑھا اور حقیقی مسیحی واپس زمین پر آئے گا۔ یہی یسوع مسیح جنہوں نے بیماروں کو اچھا کیا، 5000 لوگوں کو کھانا کھلایا، مردوں کو زندہ کیا، آسمان پر اٹھائے گئے اور وہی واپس آئیں گے۔ بائبل مقدس میں یہ بات پڑھ کر مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ یسوع مسیح کو دوبارہ آتے ہوئے سب دیکھ سکیں گے کیونکہ میں ان کی آمد کی منتظر ہوں۔ مکاشفہ 1:7 لکھا ہے، دیکھو وہ بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے اور ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی۔ کتنی خوشی کی بات ہے، ہر آنکھ اسے دیکھے گی۔ یہ متن دوبارہ اس بات پر زور دیتا ہے کہ یسوع مسیح خفیہ طور پر صرف چند لوگوں کے پاس واپس نہیں آئیں گے۔ دیکھو وہ بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے اور ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی۔ یہ واقعہ ظاہری اور دکھائی دینے والا ہے، اور جیسا کہ ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ یسوع مسیح کی آمد سنائی بھی دے گی۔ پہلا تسلنیکیوں 4:16، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرب فرشتے کی آواز اور خدا کے نرسنگے کے
साथ उतर आएगा और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कायनात में खुदावंद की गरज की आवाज सुनना और नरसिंगे की आवाज सुनाई देना? ये राज की बात नहीं है, क्योंकि खुदावंद यसू हरगिज खामोशी से या खुफिया तरीके से वापस नहीं आएंगे। खुदावंद की शानदार ललकार उन सब लोगों को जगा देगी जो मसीह में सो चुके हैं। खुदावंद की आवाज उनकी कब्रों को छेद देगी और वो अपने फाते बादशाह की आवाज सुनकर जाग जाएंगे, क्योंकि वो उनको बचाने आए हैं। और जैसा कि लिखा है, वो मुकर्रब फरिश्ते की आवाज सुनेंगे जो नरसिंगे के साथ मौत पर फतह का ऐलान करेगी, और जो मसीह में मुए वो सबसे पहले जी उठेंगे। जानते हैं ये नाकाबिल यकीन लम्हा होगा जब हर एक बशर का जिस्म लाफानी हो जाएगा। मतलब ये कि फिर हमेशा के लिए हम कमाल में रहेंगे। पहला थस्सलुनीकियों 4:17 ये वादा है, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें। सो ना सिर्फ रास्तबाज मुर्दे अपनी कब्रों से जाग जाएंगे, बल्कि जितने भी रास्तबाज जिंदा होंगे वो सब हवा में उड़कर हजारों फरिश्तों से घिरे हुए आसमान पर उड़कर यीशु मसीह से मुलाकात करेंगे। अजीजों, आप में से कोई भी इस मंजर को खोना नहीं चाहेगा। अगर हम इस खूबसूरत लम्हे के बारे में सोचने के लिए कुछ वक्त निकालेंगे तो इस जिंदगी में आने वाली कोई भी आजमाइश जिसका सामना हमें है, हमें मुश्किल नहीं लगेगी, क्योंकि ना सिर्फ यीशु मसीह इस आजमाइश से गुजरने में आपकी मदद करेंगे, बल्कि वो इसके बाद एक नाकाबिल यकीन इनाम का वादा भी करते हैं। इस वादे को ले लीजिए, क्योंकि ये वादा हमें मुफ्त मिलता है। अब क्या यीशु मसीह इस बार जमीन पर रहने के लिए आएंगे? नहीं। कलाम मुकद्दस के मुताबिक हम उनसे हवा में उड़कर मिलेंगे। कलाम मुकद्दस में आमिजिश मत करें। हम उन्हें जमीन पर नहीं मिलेंगे, उनके पांव जमीन को नहीं छुएंगे, बल्कि हम उन्हें हवा में मिलेंगे। ये नुक्ता उन जाल साजों के किसी भी सवाल का वाज़ेह जवाब है जो जमीन पर घूमते फिरते हैं। मत्ती की इंजील 24:26 बस अगर वो तुमसे कहें कि देखो वो बियाबान में है, तो बाहर न जाना। फर्ज करें कि कोई दोस्त आपके पास आकर कहता है कि मुझे यीशु मसीह मिल गए हैं, जो बड़ी कुदरत के साथ बाइबल मुकद्दस की सच्चाइयों की मुनादी कर रहे हैं, यहाँ तक कि वो आसमान से आग नाजिल कर रहे हैं, बीमारों को शिफा और बच्चों को बरकत दे रहे हैं, लोगों के दिलों के हालात बता रहे हैं और जंगें रोक रहे हैं। अब आपका रवैया क्या होगा? क्योंकि बाइबल में से आपने जान लिया कि सच्चाई क्या है। फिर आपको फौरी तौर पर उसे बताना चाहिए कि वो एक जालसाज है। बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि उनके पीछे मत जाना, क्योंकि जब हकीकी मसीह आएंगे तो आसमान पर शानदार बिजली चमकेगी हजारों फरिश्तों के साथ, जैसा कि कलाम मुकद्दस में मत्ती की इंजील 24वां बाब और 27वीं आयत में लिखा है। क्योंकि जैसे बिजली पूरब से कूद कर पश्चिम तक दिखाई देती है, वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। मसीह की आमद एक जलाली समा होगा। सिर्फ मसीह ही जिंदगी देने वाले हैं और सिर्फ वही मुर्दों को जिंदा कर सकते हैं। और इन तमाम बातों से जाहिर होता है कि सिर्फ हकीकी मसीह ही हमें आसमान पर ले जा सकते हैं, ताकि हम उनके साथ चांद, सितारों और सूरज से परे खुदावंद के तख्त तक पहुंचे और हमेशा के लिए उनके साथ रहें। मत्ती की इंजील 24:30 और उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई देगा और उस वक्त जमीन की सारी कौमें छाती पीटेंगी। मसीह की आमद बिजली की मानिंद होगी जो पूरब से कूद कर पश्चिम तक दिखाई देती है। वो आसमान से जमीन की सब कौमों पर जाहिर होंगे। मुकाशफा एक साथ हमें बताती है कि हर एक आंख उसे देखेगी। आपने गौर किया और देखा कि सिर्फ ईमानदार ही उन्हें नहीं देखेंगे, बल्कि वो सब लोग भी देखेंगे जिन्होंने उन्हें रद्द किया। खुदावंद के किरदार को साबित करने का ये सबसे बड़ा मौका है। हर एक शख्स बाइबल मुकद्दस की इस अजीम सच्चाई को अपनी आंखों के सामने पूरा होते हुए देखे और कानों से सुनेगा। जब यीशु मसीह अपनी बादशाहत में बादलों पर आएंगे तो सिर्फ दो तरह के लोग होंगे, यानी गैर निजात याफ्ता और निजात याफ्ता, खोए हुए और छुड़ाए हुए। जमीनी तारीख का ये उरूज होगा, यानी जब यीशु मसीह दोबारा आएंगे तो किसी के पास तौबा का मौका ना होगा। लिहाजा यीशु मसीह अपनी दूसरी आमद को लफ्जी तौर पर दिखाई और सुनाई देने के तौर पर और जलाली तौर पर यकीनी बना रहे हैं। इसलिए ये सवाल पैदा नहीं होता कि क्या हो रहा है। जानते हैं, पूरी इंसानियत इंसानी तारीख के फैसला कुन वाक़े की गवाह है। पहला करंथियों 15वां बाब 51 और 52। देखो, मैं तुमसे भेद की बातें कहता हूँ, हम सब तो नहीं सोएंगे, मगर सब बदल जाएंगे, और ये एक दम में एक पल में पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा। और आगे लिखा है, क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत में उठेंगे और हम बदल जाएंगे। क्या आप पूरी जमीन को खुदा के जलाल से रोशन होते हुए तस्वुर कर सकते हैं?
زمین گڑگڑاتی ہے، عمارت لرزتی ہے، بجلی چمکتی ہے اور گرجیں پیدا ہوتی ہیں، ہزاروں فرشتے قبروں کی جانب بڑھتے ہیں اور ایماندار اپنی قبروں سے باہر نکلتے ہیں۔ یہاں پر ہمیں دوبارہ پتہ چلتا ہے کہ ایماندار ابھی اپنی قبروں ہی میں ہے، نہ کہ آسمان پر۔ ہمارے جسموں پر گناہ کی لعنت نہیں ہے، کوئی کان بہرا نہیں ہے، کوئی آنکھ بینائی سے محروم نہیں اور کوئی بھی جسم کا عضو جوڑوں کے درد میں مبتلا نہیں، کسی جسم میں کوئی بیماری نہیں۔ ایمانداروں کی حیثیت سے ہماری نگاہیں اوپر لگی ہیں تاکہ مسیح کی نگاہوں سے جا ملے۔ کیا آپ اس لمحے کا تصور کر سکتے ہیں کہ جب آپ کی آنکھیں یسوع مسیح کی آنکھوں سے پہلی مرتبہ جا ملیں گی؟ مجھے امید ہے کہ میں اپنی پرنم آنکھوں سے مسیح کو دیکھوں گی۔ اور یاد رکھیے کہ یہ آسمانوں کا سب سے شاندار واقعہ ہے۔ جیسا کہ ہم نے کلام مقدس سے سیکھا ہے، فوری طور پر ہمارے فانی بدن جو بیماری اور موت کا شکار ہو گئے تھے، غیر فانی ہو کر بدل جائیں گے۔ ہمارے ہر خلیے میں نئی زندگی دوڑے گی اور ہم خوشی اور صحت مندی سے چمکیں گے اور یسوع مسیح بادلوں پر اڑتے آئیں گے۔ ہم ان کی تعریف کریں گے اور ہمارے جسم بدل جائیں گے، یہاں تک کہ ہر بیماری اور انحطاط سے بے عیب ہو جائیں گے۔ مکاشفہ 15:3 اے خداوند خدا قادر مطلق، تیرے کام بڑے اور عجیب ہیں۔ اے ازلی بادشاہ، تیری راہیں راست اور درست ہیں۔ اور آخرکار بادشاہوں کے بادشاہ کو وہ تمام تعریف ملے گی جس کے وہ لائق ہیں، کیونکہ ہر ایماندار اسے اپنا نجات دہندہ تسلیم کرتا ہے۔ کتنا خوبصورت منظر ہے، اپنے خاندانوں سے ملنا اور پیاروں کو گلے لگانا، یہ سب ادوار کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ یسایہ 25:9 اور اس وقت یوں کہا جائے گا، لو یہ ہمارا خدا ہے، ہم اس کی راہ تکتے تھے اور وہی ہم کو بچائے گا۔ یہ خداوند ہے، ہم اس کے انتظار میں تھے، ہم اس کی نجات سے خوش و خرم ہوں گے۔ آپ نے دیکھا، ہم نے جھوٹے مسیح کو قبول نہیں کیا، یعنی اس جال ساز کو جو مسیح ہونے کا جھوٹا دعویٰ کرتا ہے۔ ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ عظیم تنازع جنگ کے دو رخ ہیں اور اس واقعے میں دوسرا رخ بھی موجود ہے۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ شیطان کس طرح اپنے ہر جھوٹ، ہر جال سازی، ہر دھوکہ دہی کو اپنے سامنے ریزہ ریزہ ہوتے ہوئے دیکھے گا؟ وہ خداوند کے فرزندوں کو یسوع مسیح کے ساتھ اٹھتا ہوا دیکھے گا، انہی لوگوں کو جنہیں اس نے بہت ستایا، اور وہی لوگ اب ساری کائنات میں ہمیشہ کے لیے غلبہ پانے والے جانے جائیں گے۔ شاید شیطانی فرشتے بھی یہ دیکھ کر کانپ اٹھیں، جن لوگوں کو انہوں نے آزمائشوں میں ڈالا، ان کو غیر فانی بنا دیا گیا، اور ایسے وہ جان جائیں گے کہ وہ جنگ ہار چکے ہیں، سب ختم اور تمام ہو چکا ہے۔ دوسرا کرنتھیوں 6:2 دیکھو اب قبولیت کا وقت ہے، دیکھو یہ نجات کا دن ہے۔ عزیزو، جو انتخابات ہم ابھی کر رہے ہیں، ان کے ذریعے ہماری ابدی منزل طے ہو چکی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ ہم ابدیت کے آخری لمحوں میں جی رہے ہیں۔ ہم یسوع مسیح کی دوسری آمد کے قریبی دنوں میں جی رہے ہیں۔ کیا آپ نہیں چاہیں گے کہ تاج پوشی کی اس تقریب کے لیے خود کو تیار کرنے کے لیے ترجیح دیں؟ اب بائبل کے 7 حقائق پر نظر ڈالتے ہیں جو یسوع مسیح کی آمد پر ظاہر ہوں گے۔ پہلا، زبردست زلزلے کی ہلچل ہوگی، پہاڑ اور جزیرے ختم ہو جائیں گے اور ایک بڑا زلزلہ اس زمین کو ہلا دے گا، جیسا کہ مکاشفہ 6:14 میں درج ہے۔ اور آسمان اس طرح سرک گیا جس طرح مکتوب لپیٹنے سے سرک جاتا ہے، اور ہر ایک پہاڑ اور ٹاپو اپنی جگہ سے ٹل گیا۔ دوسرا، راست باز مردے جی اٹھیں گے۔ پہلا تسلنیکیوں 4:16 پولوس رسول بتاتے ہیں کہ پہلے جو مسیح میں موئے وہ جی اٹھیں گے، وہ تمام جو اپنی قبروں میں سوتے ہیں مسیح کی نرسنگے کی مانند آواز سنیں گے اور ابدی زندگی کے لیے جی اٹھیں گے۔ پھر جو زندہ ہوں گے وہ بدل جائیں گے، انہیں غیر فانی جسم دیے جائیں گے، اور پھر جو بدکار زندہ ہوں گے وہ تباہ کیے جائیں گے۔ مکاشفہ 6 باب 15 آیت، زمین کے بادشاہ اور امیر اور فوجی سردار اور مالدار اور زور آور اور تمام غلام اور آزاد پہاڑوں کے غاروں اور چٹانوں میں جا چھپے۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کائنات کے خدا کو اترتے دیکھتے ہوئے بھی ان کا دل نہیں بدلا۔ حقیقتاً وہ اب بھی اسے مسترد کرتے ہیں اور اس سے چھپنا چاہتے ہیں۔ اس عمل میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہر ایک دل کے لیے خداوند کی عدالت کس قدر درست ہے۔ بدکار لوگ ابھی بھی اس سے دور بھاگنا چاہتے ہیں۔ اس آیت میں ان کے عمل سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ جب مسیح آئیں گے تو کسی کے پاس دوسرا موقع نہیں ہوگا، یعنی توبہ کرنے کا دوسرا موقع۔ جب یسوع مسیح آئیں گے
تو بدکار فنا کیے جائیں گے۔ اس بات کی تفصیل کا مطالعہ ہم کل رات کریں گے، ضرور دیکھیے گا۔ اگلی بات کہ راست باز مسیح کا استقبال کریں گے، لکھا ہے جب یسوع مسیح آئیں گے تو ہم سب اڑ کر ان کا ہوا میں استقبال کریں گے، اور بارہا اس کا کلام مقدس میں ذکر ہے کہ نجات یافتہ لوگ جس یسوع کا کب سے انتظار کر رہے ہیں، ان کی آمد کے وقت کس طرح وہ ان کی تعریف میں گیت گائیں گے، اور پھر آخر کار تمام راست باز لوگ آسمان پر چلے جائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ آئیے اب ایک مشہور غلط فہمی پر نظر ڈالتے ہیں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ مسیح کا دن چور کی طرح آئے گا۔ آئیے سے کلام مقدس میں سے سیکھتے ہیں۔ دوسرا پطرس 3:10۔ لیکن خداوند کا دن چور کی طرح آ جائے گا، اس دن آسمان بڑے شور و غل کے ساتھ برباد ہو جائیں گے۔ متی 24:43۔ لیکن یہ جان رکھو کہ اگر گھر کے مالک کو معلوم ہوتا کہ چور رات کے کون سے پہر آئے گا تو جاگتا رہتا اور اپنے گھر میں نقب نہ لگانے دیتا۔ کیا یہ آیات یسوع مسیح کے آنے کے طریقے کے بارے میں بات کر رہی ہیں یا پھر ان کے آنے کے وقت کے بارے میں؟ جب بائبل چور کے بارے میں بات کرتی ہے تو وہ چور کے آنے کے غیر متوقع وقت کے بارے میں بات کرتی ہے۔ اب دیکھیں کیا چور اپنے منہ کے گرد اپنا ہاتھ رکھ کر شور مچا کر آگاہ کرتا ہے، تیار ہو جاؤ میں آ رہا ہوں، میں تمہارا سب کچھ چرا لوں گا؟ نہیں، وہ تب آتا ہے جب ہمیں اس کا گمان بھی نہیں ہوتا، اچانک اور بنا بتائے۔ 1995 اور 2001 کے درمیان اسٹیفان بریٹ وائزر، جو کہ ایک فرانسیسی ویٹر اور فن کا ماہر تھا، اس نے پورے یورپ کے عجائب گھروں، گیلریوں اور محلوں سے تقریباً 200 سے زائد اشیاء چوری کر لیں۔ بعض حکام نے اندازہ لگایا کہ اس کی چوری کی ہوئی اشیاء کی مالیت 1.4 ملین امریکی ڈالر تھی۔ اس چور نے دعویٰ کیا کہ اس کا مقصد خالصتاً فنکارانہ تھا۔ اس نے اس مال میں سے ایک بھی چیز نہیں بیچی تھی۔ اپنے بیٹے کے پکڑے جانے کی خبر سن کر اس کی ماں نے بہت ساری چیزیں برباد کر دیں۔ اس نے اپنی ہر چوری کا ٹائم طے کیا ہوگا اور وہ غیر متوقع وقت پر چوری کرنے پہنچتا ہوگا۔ عجائب گھر، گیلریاں اور محل کچھ بھی اس کی آمد کے لیے تیار نہیں تھے۔ اسی طرح جب خداوند چور کی مانند آئیں گے تو دنیا ان کے آنے کی توقع نہیں کر رہی ہوگی۔ متی 24:36۔ لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے، نہ بیٹا، مگر صرف باپ۔ کلام مقدس اس بات کی تعلیم نہیں دیتی کہ وہ خفیہ طور پر چور کی طرح آئیں گے، ہرگز نہیں۔ غور کیجئے، متی 24:44 میں لکھا ہے، اس لیے تم بھی تیار رہو، کیونکہ جس گھڑی تم کو گمان بھی نہ ہوگا ابن آدم آ جائے گا۔ دوسرے الفاظ میں، اور جانتے ہیں آپ کو ہر وقت تیار رہنا ہے، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ یسوع مسیح کب واپس آ جائیں۔ دوسری آمد غیر تیار شدہ لوگوں کے لیے حیران کن ہوگی، لیکن آپ لوگوں کی طرح جن لوگوں نے بائبل مقدس پڑھ رکھی ہے وہ تیار ہوں گے۔ اب اس بات کا کیا مطلب ہے کہ ایک لے لیا گیا اور دوسرا چھوڑ دیا گیا؟ اس کا ذکر لوکا 17:36 میں ملتا ہے۔ وہاں لکھا ہے 2 آدمی جو کھیت میں ہوں گے، ایک لے لیا جائے گا اور دوسرا چھوڑ دیا جائے گا۔ کیا اس متن میں یہ لکھا ہے کہ جو چھوڑ دیا جائے گا وہ زندہ چھوڑا جائے گا؟ نہیں۔ دوسری آمد سے متعلق مقبول رائے یہی کہتی ہے۔ خیالی کتابوں اور فلموں جیسے کہ لیفٹ بیہائنڈ میں بھی ایسا ہی دکھایا گیا ہے، مگر کلام مقدس میں ایسا نہیں لکھا گیا۔ لوکا 17:26 میں لکھا ہے، اور جیسا نوح کے دنوں میں ہوا تھا اسی طرح ابن آدم کے دنوں میں بھی ہوگا۔ دوسری آمد کے وقت لوگوں کے 2 گروہ ہوں گے، جیسا کہ نوح کے دنوں میں تھے۔ ایک گروہ نوح کی کشتی میں تھا جس کی جان بچ گئی تھی، اور ایک گروہ کشتی سے باہر تھا جو ہلاک ہو گئے تھے۔ 28ویں آیت میں یسوع مسیح مزید کہتے ہیں، اور جیسا لوط کے دنوں میں ہوا تھا۔ سو لوط کے دنوں میں کیا ہوا تھا؟ ایک گروہ شہر سے باہر نکال لیا گیا اور وہ بچ گیا، جبکہ دوسرا گروہ شہر کے اندر جل گیا۔ یسوع مسیح کے آنے سے پیشتر بھی 2 گروہ ہوں گے، ایک گروہ جو بادلوں میں اڑ کر مسیح کا استقبال کرے گا اور بچایا جائے گا، اور ایک وہ گروہ جو بچایا نہیں جائے گا، وہ سب مردہ ہیں۔ معذرت کے ساتھ وہ مردہ ہیں اور مسیح کی دوسری آمد پر فنا کر دیے جائیں گے۔ یسوع مسیح کی دوسری آمد پر دنیا کی اس تقسیم کے متعلق مکاشفہ کی کتاب میں بہت واضح طور پر لکھا گیا ہے۔ ایک گروہ جو مسیح سے محبت کرتے ہیں اور دوسرا وہ جو اس کی آمد سے ڈرتے ہیں۔ مکاشفہ 6:16-17 ان لوگوں کے بارے میں بتاتی ہے جنہوں نے اسے رد کیا اور پہاڑوں اور چٹانوں سے کہنے لگے کہ ہم پر گر پڑو اور ہمیں اس کی نظر سے جو تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور برا کے غضب سے چھپا لو، کیونکہ ان کے غضب کا روز عظیم آ پہنچا۔ اب کون ٹھہر سکتا ہے؟ کتنا المناک ہے کہ وہ ان کو بچانے آیا، مگر وہ اپنی جان بچانے کو بھاگے تاکہ خود کو چھپا لیں۔ ان کے دل خوف سے جکڑے ہوئے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے دلوں میں جلال کے بادشاہ کو جلالی تاج نہیں پہنایا، لہٰذا وہ خداوند کو جلال کے بادشاہ کے طور پر تاج پہنانا نہیں چاہتے۔ وہ بھاگتے ہیں کیونکہ وہ خوفزدہ ہیں، اسی لیے وہ چٹانوں اور پہاڑوں سے کہتے ہیں کہ ہم پر گر پڑو۔
जब बाइबल मुकद्दस दूसरी आमद की बात करती है, इससे मुतालिक सबसे बड़ा धोखा ये दिया जाता है कि कुछ लोग जमीन पर छोड़ दिए जाएंगे और इस वक्त दूसरा मौका होगा कि वो सब तौबा करें। नहीं, शैतान ने लोगों को धोखा देने के लिए झूठ को बेचा है ताकि वो अपनी निजात के लिबास को उतार दें। लोग सोचते हैं कि मैं अपनी निजात को एक तरफ रख देता हूं, जब मुसीबत आएगी तो फिर इस बारे में संजीदा हो जाऊंगा। जी नहीं, फैसला करने में बिल्कुल देर ना करें। अजीजो, मुकाशवा की किताब के मुताबिक, यसूअल मसीह की तालीमात के मुताबिक तौबा का दूसरा मौका नहीं मिलेगा। अपनी निजात के बारे में संजीदा होने का सही वक्त अभी है, बिल्कुल इसी तरह जैसे हजरत नूह के दिनों में फरिश्ते ने कश्ती का दरवाजा बंद कर दिया और बारिश बरसना शुरू हो गई। उस लम्हे के बाद बचाव के लिए कोई भी कश्ती में दाखिल ना हो सका। इससे कोई फर्क ना पड़ा कि वो कितनी जोर से चिल्लाए और कश्ती का दरवाजा कितनी जोर से खटखटाया, उनके लिए वक्त खत्म हो चुका था। बचाए जाने के लिए उनके पास दूसरा मौका नहीं था। इसी तरह जब आप यीशु मसीह को बादलों पर आता हुआ देखें तो वो जजा अपने साथ लेकर आएंगे। सब कुछ का फैसला हो चुका होगा। आपके पास वक्त नहीं होगा कि आप आसमान की तरफ देखें और कहें, अब मैंने देख लिया है और मैं ईमान लाता हूं, क्योंकि उस वक्त बहुत देर हो चुकी होगी। अपनी जिंदगी का सबसे अहम फैसला करने के लिए एक और दिन जाया जाने मत दीजिए। यीशु मसीह को कबूल करें। जब आप ऐसा करेंगे तो आप ऐसा इनाम पाएंगे जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। आइए एक झलक देखते हैं कि आसमान पर हमें कैसा अजर मिलेगा। यूहन्ना की इंजील 14 की 2 और 3 में यीशु मसीह कहते हैं, क्योंकि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, और अगर मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूंगा, ताकि जहां मैं हूं तुम भी हो। क्या आप इस बात पर यकीन रखते हैं? कुल कायनात के बादशाह आपको हमेशा के लिए अपने साथ रखना चाहते हैं। लिहाजा इस वक्त वो झगड़ों की हवाओं को रोक रहे हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि हम सबको मौका मिले कि हम उनका इंतखाब करें। मसीह की आमद और आसमान पर जाने के लिए खुद को तैयार करें। ये सवाल मसीह की चाहत है कि एक और रूह बच जाए, बस एक और रूह। इस बात से मुझे डेज़मंड डॉस के बचाव की सच्ची कहानी का वाकया याद आता है। वो एक सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट था जो खुदावंद और उसकी कायलियतों के लिए दिलेरी से खड़ा होता था। वो खूनरेज़ तरीन दूसरी जंग अजीम के दौरान ओकानाव में था, जहां उसने बगैर गोली चलाए या बंदूक उठाए तकरीबन पूरे 75 आदमियों को बचाया था। बतौर एक फौजी डॉक्टर उसने दुश्मन की सफों के पीछे से अकेले ही जख्मियों को बाहर निकाला। उसने सिपाहियों की देखभाल करते हुए बंदूक की गोलियों का मुकाबला किया। वो एक दस्ती बम से जख्मी भी हुआ, लेकिन खुदावन ने उसकी जान बचाई। डेज़मंड खुदावन से वफादार था और पूरी दुनिया में खुदावन का गवाह भी था। खुदावन ने भी बहुत से लोगों को बचाने के लिए उसे इस्तेमाल किया। तमाम अदवार में डेज़मंड डॉस के जैसे खुदावन के इखलाकी हीरो रहे हैं। मुझे डेज़मंड डॉस की दुआ बहुत पसंद है। आइए सब मिलकर दुआ करें। ऐ खुदा, मुझे सिर्फ और सिर्फ एक रूह दे जिसे मैं आसमान की बादशाही के लिए बचा सकूं, क्योंकि खुदा की बादशाही हमारे लिए अजीम तोहफा है और जब तक मैं यीशु मसीह के साथ हूं इस फिरदौस को दिल से चाहूंगी। लेकिन अब चूंकि खुदावंद ने हमें आसमान की एक झलक दी है तो आइए मिलकर उसमें एक साथ चलते हैं। जब हम मुकाशवा की किताब 21 और 22 बाब जैसे हवालाजात को देखते हैं तो हम ये सोच सकते हैं कि खुदावंद से हवा में मिलने के बाद हम सैयारों से बहुत ऊपर उड़ रहे होंगे और हमारी आंखें आसमान को पहली मर्तबा देख रही होंगी। उन 12 दरवाजों को जो बड़े बड़े मोतियों से बने हैं और उन 12 बुनियादों को जो कीमती जवाहरात से बनी हैं। हम सोने से बनी सड़कें देखेंगे जिनके बारे में शायद हमने ख्वाब में देखा हो, लेकिन अब हम उन्हें अपनी आंखों से देखेंगे और हम खुदा के जलाल से निकलती हुई रोशनी से घिरे होंगे। आयात पढ़ने से पता चलता है कि वहाँ किसी सूरज या चांद की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि खुदावन जहाँ भी बसते हैं वो जगह आग की सी रोशनी की मानिंद चमकती है। फिर हम जिंदगी के दरिया की जानिब बढ़ते हैं जो खुदावन के तख्त से निकलता है। फिर हम बेनाम दरख्त देखते हैं जिसके फलों से हम सेर होंगे, जहाँ हमें अबदी जिंदगी मिलती है, यानी जिंदगी का दरख्त जिसमें 12 इकसाम के फल लगते हैं। और वो बात जो हमारा जहन कबूल नहीं कर सकता वो ये है कि वो मुकद्दस शहर किस कदर बड़ा है। ये शहर चौकोर है जिसकी हर दीवार 375 मील है और हर कोई इसमें समा जाता है।
اس شہر میں خداوند نے ہر ایک چیز بہت خوبصورتی سے تیار کی ہے، بالکل اسی طرح جس طرح ہمارے نئے بدن بہت خوبصورت ہیں، ہمارے لافانی کامل بدن، بالکل ویسے ہی جیسے ہمارے خالق، ہمارے مالک، ہمارے بادشاہ یسوع مسیح کا بدن۔ اور دنوں کے گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ سب اور زیادہ واضح ہوتا جا رہا ہے، جیسا کہ وہاں کوئی درد، کوئی خوف اور کوئی آنسو نہ ہوں گے۔ ہم اپنے اندر اور اپنے ارد گرد ایک عظیم خوشی محسوس کریں گے، جس سے ہم ہر زمانے کے ایمانداروں کے ساتھ مل کر محفوظ ہوں گے۔ ساتھ ہی ساتھ ہم مل کر اپنے خالق اور اپنے نجات دہندہ کی تعظیم کریں گے۔ اور عزیزو، میں اس کے بارے میں سوچ رہی ہوں، یہ سب فرضی باتیں نہیں ہیں۔ آئیے خداوند کے کلام میں سے کچھ مل کر دیکھیں تاکہ آپ ان تمام وعدوں اور خوبصورت تفصیلات پر اپنی شخصی بائبل پر نشان لگائیں۔ آئیے کلام مقدس میں دیکھتے ہیں، وہ حقیقت میں بہت بڑے موتی ہیں۔ اس حوالے کو سنیے، مکاشفہ 21واں باب 21ویں آیت۔ اور 12 دروازے 12 موتیوں کے تھے، ہر دروازہ ایک موتی کا تھا، اور شہر کی سڑک شفاف شیشے کی مانند خالص سونے کی تھی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ موتی مصائب کی پیداوار ہیں؟ سیپی کے اندر ایک چھوٹا سا ذرہ چلا جاتا ہے، اور جبکہ یہ چھوٹی مخلوق تکلیف سے گزرتی ہے، اسی دوران وہ اس ذرے کو چمکتا ہوا موتی بنا دیتی ہے۔ میرے اور آپ کے داخل ہونے کے دروازے موتی کے بنے ہیں، جو یسوع مسیح کی لامحدود شخصی تکلیفوں کے بعد خداوند نے مہیا کی ہیں، اور مسیح یسوع میں سب چیزیں خداوند سے ہمیں مل گئی ہیں۔ مکاشفہ کی کتاب 21واں باب 19 اور 20۔ اور اس شہر کی شہر پناہ کی بنیادیں ہر طرح کے جواہر سے آراستہ تھیں۔ پہلی بنیاد یشب کی تھی، دوسری نیلم کی، تیسری شب چراغ کی، چوتھی زمرد کی، پانچویں عقیق کی، چھٹی لال کی، ساتویں سنہرے پتھر کی، آٹھویں فیروزہ کی، نویں زبرجد کی، 10ویں یمنی کی، 11ویں سنگ سنبلی کی، اور 12ویں یاقوت کی۔ واہ، خداوند نے شہر کی تعمیر کے لیے بہت ہی شاندار مواد استعمال کیا ہے۔ اگر آپ ان تمام جواہرات کی ایک دوسرے پر تہ لگاتے تو یہ مل کر سب سے خوبصورت قوس قزح بن جاتے۔ کیا ہمارا خدا تخلیقی صلاحیت نہیں رکھتا؟ وعدے کی قوس قزح مقدس شہر کی بنیاد ہے۔ مکاشفہ 22:5۔ اور پھر رات نہ ہوگی، اور وہ چراغ اور سورج کی روشنی کے محتاج نہ ہوں گے، کیونکہ خداوند خدا ان کو روشن کرے گا، اور وہ عبدالآباد بادشاہی کریں گے۔ مکاشفہ کی کتاب 22 باب 1 اور 2۔ پھر اس نے مجھے بلور کی طرح چمکتا ہوا آب حیات کا ایک دریا دکھایا، جو خدا اور برہ کے تخت سے نکل کر اس شہر کی سڑک کے بیچ میں بہتا تھا، اور دریا کے وار پار زندگی کا درخت تھا۔ اس میں 12 قسم کے پھل آتے تھے، اور وہ ہر مہینے میں پھلتا تھا، اور اس درخت کے پتوں سے قوموں کو شفا ہوتی تھی۔ غور کیجئے کہ کس طرح زندگی کے درخت کی جڑیں دریا کی دونوں طرف پھیلی ہیں۔ وہ درخت کس قدر بڑا ہوگا، اس کے پتے اور پھل لافانی ہیں، جو خدا کے لوگوں کو ابدی جوانی فراہم کرتے ہیں۔ پیدائش 3:22۔ اب کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنا ہاتھ بڑھائے اور حیات کے درخت میں سے بھی کچھ لے کر کھائے اور ہمیشہ جیتا رہے۔ خداوند نے ہمیں ہمیشہ اپنے ساتھ رکھنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ مقدس شہر ایک معمار کا خواب ہے، مکاشفہ 21:16 میں بیان کیا گیا ہے۔ اور وہ شہر چوکور واقع ہوا تھا، اور اس کی لمبائی چوڑائی کے برابر تھی، اور اس نے اس شہر کو گز سے ناپا تو 12,000 فرلانگ نکلا۔ اس کی لمبائی اور چوڑائی اور اونچائی برابر تھی۔ قدیم شہروں کی پیمائش بیرونی دیوار کے فریم سے کی جاتی تھی۔ 1 فرلانگ 1 میل کا 8واں حصہ ہے، جس کا مطلب ہے کہ شہر کی دیوار کا بیرونی فریم 1500 میل کا ہوگا، اور چونکہ وہ چوکور ہے تو پھر ایک دیوار کی لمبائی 375 میل ہوگی۔ اب یہ ایک بہترین چوکور بنتا ہے، اس کی لمبائی اور چوڑائی برابر ہے۔ غور طلب بات یہ ہے کہ اس کی اونچائی بھی برابر ہے، سو یہ 375 میل اونچا ہوگا، اور یہ 1,40,625 مربع میل پر مشتمل ہوگا، جو کہ بہت زیادہ رقبہ ہے۔ یہاں امریکہ میں اگر آپ اس کے بارے میں سوچتے ہیں تو یہ ورجینیا کے رقبے سے زیادہ ہوگا، یعنی اگر کولمبیا، پینسلوینیا، میری لینڈ، نیو جرسی، روڈ آئلینڈ اور ورمونٹ کو ملایا جائے تو یہ کل رقبہ بنے گا۔
कम से कम 39 बिलियन का तखमीना शहर के अंदर फिट हो सकता है। इस वक्त इस जमीन पर हम 708 मिलियन लोग बसते हैं, तो इससे तकरीबन 5 गुना ज्यादा आसमानी शहर में बस सकते हैं। जबरदस्त बात है। इस शहर में जाने के लिए अब मुझसे इंतजार नहीं हो रहा। पहला करंथियों 15:53, क्योंकि जरूर है कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहने। मुकाशवा 21वां बाब 4 आयत, और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। इसके बाद ना मौत रहेगी और ना मातम रहेगा, ना आहो नाला, ना दर्द। पहली चीजें जाती रहीं। यसाया 40:31, लेकिन खुदावंद का इंतजार करने वाले असर नौ जोर हासिल करेंगे। वो उकाबों की मानिंद बालों पर से उड़ेंगे। वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। हर किसी को पूरी तरह तरक्की दी जाएगी और सलाहियत में इजाफा होगा। इल्म का हुसूल जहन को कभी नहीं थकाएगा, ना ही तवानाइयों को खत्म करेगा। इस मतन से मालूम होता है कि और कुछ हम आसमानी शहर से जो मुतालिक जानते हैं वो सिर्फ एक इश्तिहार है। पहला करंथियों 2:9 में लिखा है, बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हुआ, जो चीजें ना आंखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी। मत्ती 8:11 में लिखा है, और मैं तुमसे कहता हूँ कि बतेरे पूरब और पश्चिम से आकर अब्राहम और इसहाक और याकूब के साथ आसमान की बादशाही की ज़ियाफत में शरीक होंगे। क्या आपने सुना? हम जमाने के अजीम रूहानी जहनों के साथ बैठने जा रहे हैं। तमाम गुजरे जमानों से खुदावंद के ईमान के सूरमा वहां मौजूद होंगे, यानी बाइबल मुकद्दस के वो कीमती लोग जिनके बारे में अभी हमने पढ़ा है। हम उनसे कभी भी नहीं मिले हैं। जरा सोचिए कैसा समा होगा। शायद किसी दिन आप बाग में काम कर रहे हो और आपको सड़क पर चलता हुआ एक शख्स दिखाई दे और आप कहें, हो, ये आदम की तरह दिखता है। और वो शख्स चलता हुआ आपके पास आकर कहेगा, हेलो, मैं आदम हूँ, मैं आपके बाग की तारीफ कर रहा था। आप दोनों साथ मिलकर बैठते हैं और जिंदगी से मुतालिक बात करते हैं और मसीह यीशु में पाई हुई खुशी का जिक्र करते हैं। और शायद किसी दिन आपकी मुलाकात हजरत मूसा से हो, यानी वो सरपरस्त जिसने खुदा के हाथ से लिखे हुए 10 अहकाम हासिल किए, और वो आपको आकर तमाम तफसीलात बताएं कि किस तरह वो बनी इसराइल को लेकर बहरे कुलजम से गुजरे, और ईमान का जिक्र करें जिसके साथ वो पानी में उतरे। वो आपके साथ बैठकर वो तमाम वक्त याद करें जब वो 40 साल बियाबान में बनी इसराइल को लेकर चलते रहे। फिर शायद आपकी मुलाकात दानियल नबी से हो, जो शेर के साथ कुश्ती खेल रहे हों, और आप भागकर उनके आगे दोस्ती का हाथ बढ़ाएं और फिर वो आपसे शेरों की मान का तजर्बा बयान करें। जब आप पूछें, दानियल, क्या आपको डर लगा? और वो अपनी आंखों में खुशी के आंसू लिए जवाब दें, मेरा भरोसा अपने खुदा पर था। लेकिन सबसे बढ़कर आसमानी शहर वो जगह है जहां हमारी रफाकत यीशु मसीह से होगी, यानी हमारे मसीहा से, जिन्होंने हमारी खातिर अपनी जान दी, जिनके हाथों में हमारी खातिर कील ठोके गए, यानी वो शख्स जिनके सर पर हमारी खातिर खारदार ताज पहनाया गया। जी हाँ, वही एक यीशु जिन्होंने हमारी खातिर खून बहाया। यसाया 66:23 में लिखा है, खुदावंद फरमाता है, एक सबत से दूसरे तक हर फर्दे बशर इबादत के लिए मेरे हुजूर आएगा। मैं जाती तौर पर ये सुनने का इंतजार नहीं कर सकती कि आप आकर इस दिन के बारे में मुझे बताते हैं कि आप आसमानी हैकल से बाहर निकल रहे थे और यीशु मसीह आपके सामने खड़े थे। उन्होंने आपकी तरफ मुस्कुरा कर देखा। ऐसी खूबसूरत मुस्कुराहट आपने पहले कभी न देखी हो। आपको देखकर उन्होंने अपना हाथ बढ़ाया, कहा, मैं तुम्हारे साथ चहल कदमी करना चाहता हूँ। आप अनाज के लहराते खेतों में से गुजर रहे हों और यीशु मसीह अपना हाथ बढ़ाकर कुछ अनाज तोड़े और कहें कि खाकर देखो। एक साथ आप दोनों पहाड़ी पर जा रहे हों और वो आपसे कहें कि इन फूलों को देखो, ये कितने खूबसूरत हैं। पूरी कायनात में इन जैसे खूबसूरत फूल कहीं नहीं हैं। जामनी, गुलाबी, लाल और नीले फूल इससे पहले आपने कभी नहीं देखे होंगे। ये गुलदस्ता मैंने खास तौर पर तुम्हारे लिए बनाया है और ये पहाड़ी नजारा मैंने फूलों से ही बनाया है। और अचानक आप फरिश्तों को गाता हुआ सुने और यीशु मसीह आपसे कहें कि वो तुम्हारा गीत गा रहे हैं, तुम मेरे लिए बहुत कीमती हो, सबसे ज्यादा कीमती। मैं अजियत, दर्द, मसाइब और सलीब की तारीकी में सिर्फ तुम्हें बचाने के लिए दाखिल हुआ। वो अपना हाथ आपके कंधे पर रखें और कहें कि पूरी कायनात में मेरे पास तुम्हारे जैसा कोई नहीं। मैंने तुम में से हर एक को खास बनाया है। तुम नायाब हो और तुम
मेरी कीमती मिल्कियत हो, क्योंकि अगर मैंने तुम्हें खो दिया तो तुम्हारी जगह कोई नहीं ले सकेगा। यसु मसीह जमीन पर आए और पूरा आसमान आपके लिए उंडेल दिया। खुदावंद का बचाव आपकी सोच से कहीं ज्यादा हैरत अंगेज है। आपके लिए खुदावंद का मंसूबा आपकी सोच से बालातर है। क्या अब भी कोई चीज या कोई शख्स आपको मसीह की दूसरी आमद के लिए तैयार होने से रोक रहा है? इस वक्त यसु मसीह तैयारी कर रहे हैं कि आपको अपने साथ आसमान पर ले जाएं। वो आपके साथ अब्दियत गुजारना चाहते हैं। क्या आपकी भी ख्वाहिश है कि आप उनके साथ हमेशा रहें? क्या आप अपनी जिंदगी उन्हें देना चाहते हैं और अपने लिए उनके अजीम मंसूबों की पैरवी करना चाहते हैं? अजीजों, आइए मिलकर दुआ करते हैं। आसमानी बाप, आज रात मैं आपसे एक चीज मांगती हूँ। मैं आपसे सिर्फ एक ही चीज चाहती हूँ कि मैं आपके आसमानी घर में हमेशा रह सकूं और आपकी भलाइयों पर ताज्जुब कर सकूं। खुदावंद, आप इन सब के दिलों को जानते हैं जो इस वक्त सुन रहे हैं और मुंतजिर हैं कि आसमान पर आपके साथ रहें। हमारी मदद फरमाएं कि हम हर रोज ऐसे फैसले करें जिनकी इंतहा में सिर्फ आप ही हो। मसीह खुदावंद के कुदरत वाले नाम में, आमीन। अजीजों, मैं आपको दावत देती हूँ कि हमसे बातचीत करें चैट के जरिए या फिर नीचे दिए गए लिंक पर हमारे ऑनलाइन बाइबल इंस्ट्रक्टर से सवालात पूछने के लिए। क्या आप ये जानकर मुतमईन हैं कि वो जल्द आने वाले हैं आपको बचाने के लिए और आपको अपने घर ले जाने के लिए? अगर आप खुदावंद के फर्जंद बनना चाहते हैं या फिर खुदावंद से किया हुआ अहद दोहराना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके हमें आगाह करें। खुदा आप में से हर एक को बरकत दे। मैं कल रात आपके साथ वीरानी के नाम से उन्वान शेयर करने की मुंतजिर हूँ। बाइबल मुकद्दस की पेशन गोइयों को जानने के लिए कल रात दोबारा हमारा साथ दें। खुदावंद की राह इख्तियार करो। शब बखैर अजीजों। अगर आप मजीद बाइबल मुकद्दस की सच्चाइयाँ जानना चाहते हैं तो मैं आपको दावत देती हूँ, नीचे दिए गए बेल आइकन को सब्सक्राइब करें। मेरी पसंदीदा वीडियोस देखने के लिए यहाँ क्लिक करें और इस पूरी सीरीज को देखने के लिए ऊपर बाएं जानिब क्लिक करें। खुदावंद आपको बरकत दें।